हजरत का वजूद फांसी पे लटका दिया गया, तो उस वक्त हजरत अस्मा बिनते अबी बकर, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर की वालदा, उनके पास नबी का सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर आते हैं। कौन? हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर। और आकर क्या करते हैं? ताज़ियत। आकर क्या करते हैं? आप भी करते होते हैं ना ताज़ियत। ताज़ियत पर भी मुसीबत बनती है। एक है शरी ताज़ियत, वो तो सुन्नत है, लेकिन ये जो मुरब्बाजा कह रहा हूं ना, रस्मी है, मुरब्बाजा और रस्मी, ये मुसीबत है। अल्लाह उलमा को तौफीक दे कि नबी पाक अलैहिस्सलाम के दीन से सारी रसूम खत्म करके खालिस शरीयत और खालिस सुन्नत लोगों को बताएं, और कामयाबी इसी में है। वरना अब तो फिरके बन गए हैं, कुछ देवबंदियों की बिदते हैं, कुछ बरेलवियों की है। बरेलवी अपनी बिदात पे मस्त हैं, देवबंदी अपनी बिदात पे। अब जो चक्कर चलते हैं, चलो बहरहाल ये मौजू बदल जाएगा, तो आएगा इंशाअल्लाह सुन्नत बिदअत हसना और बिदअत सय्या कोई होता है, या लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना होता है। जहां पर हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर आए ताज़ियत करते हुए फरमाते हैं, और ताज़ियत किसकी हो रही है? हजरत अस्मा बिनते अबी बकर। दूसरे लफ्जों में सुनो, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा की बहन अस्मा, उनसे आकर ताज़ियत करते हैं। अब जरा सहाबी का ज़हन देखना है। फरमाते हैं ला तहज़नी, चूंकि हजरत अस्मा परेशान थी, वो जुस्सा हजरत का लटक रहा था अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर का सूली पर, और वो उठाने नहीं देते थे, तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने आकर कहा ला तहज़नी फ़इन्नल अरवाह इंदल्लाहि फ़िस्समा, इन्नल अरवाह इंदल्लाहि फ़िस्समा, रूहें तो इंदल्लाहि फ़िस्समा, आसमानों में हैं, इंदल्लाह, और इन्नमा हादी जुस्सा, ये तो जुस्सा है, इसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आगे खुद मौलाना नूरुल हसन शाह साहब ने जुस्सा का उन्वान कायम किया है, सुर्खी दी है। कहते हैं एक तो दोनों रिवायतों में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अमर इब्ने आस रजी अल्लाह तआला अन्हुमा ऐसे जलीलुल कदर फुकहा साहबा के अंदाजे बयान उसलूब खिताब से बसराहत साबित हुआ कि जुस्सा जसद बे रूह को कहते हैं। फिर लुगत में भी जुस्सा का इतलाक उमूमन बेजान जिस्म पर होता है। अल जुस्सा इंसान का बदन, इसका ज्यादा इस्तेमाल मुर्दा लाश के लिए होता है। ये नूरुल हसन शाह साहब है, और सहाबा की बात का मफहूम खुद बयान कर रहे हैं। इस पर और भी इन्होंने हदीसें लिखी है, लंबी बात है, तो यहां पर एक हवाला मैं सुनाना जरूरी समझता हूं। मौलाना अब्दुल शकूर तिरमिज़ी की इबारत आपने पढ़ी थी कि आबे हयात पर क्या है उलमाए देवबंद का इजमा। क्या पढ़ा था? उलमाए देवबंद का इजमा। अब जरा ये है बानी दारुल उलूम देवबंद, इसकी इबारत जरा सुननी है। ये आबे हयात, असली आबे हयात और बाकी आबे हयात है, जिसको ये वाहयात नहीं मानते, इस आबे हयात को अब जरा देखना है। आबे हयात ये सफा नंबर मेरे पास 198 है, हजरत नानोतवी की आबे हयात है, और इस पर हजरत नानोतवी रहमहुल्लाह ने पूरी तहकीक की है। सफा नंबर 198 पर फरमाते हैं, ये 97 से बात शुरू होती है। हजरत फरमाते हैं हर के बाद मौत न अरवाए शुहदा को इन अबदान के साथ ताल्लुक बाकी रहता है, न अरवा और मोमिनीन को। मौत के बाद शहीद की रूह को इस बदन के साथ कोई ताल्लुक बाकी नहीं रहता, मोमिन की रूह का इस बदन के साथ कोई ताल्लुक बाकी नहीं रहता। ये कहने वाला कौन है? हजरत मोहम्मद कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, वो खुद कह रहे हैं आबे हयात है, बानी दारुल उलूम देवबंद की किताब है। और हजरत नानोतवी कहते हैं शहीद की हयात है, लेकिन शहीद की रूह का जिस्म के साथ इआदा तो दूर की बात, ताल्लुक भी नहीं होता। वो तो इआदे को रो रहे थे। और अब अब्दुल शकूर का फैसला जरा मानो ना, वो कहता था मुतवातिर हदीसें कहती हैं, और मुतवातिर का इनकार क्या होता है?
تو حضرت नानोतवी पर किसका फैसला होगा? फिर अब्दुल शकूर का फतवा लगेगा या नहीं लगेगा? ये है इनके दिल में अकाबिर की इज्जत। ये इंशाल्लाह मैं थोड़ा सा उन्वान कायम करूंगा, अकाबिर का बागी कौन, और उसके साथ इंशाअल्लाह चंद में बगावतें जिक्र करूंगा। फिर मैं पूछूंगा कि अकाबिर को मानता कौन है, अकाबिर का मुनकर कौन है। अब ये आबे हयात है, इनके सामने जाकर रखो सफा 198 पर, और साथ हजरत नानोतवी ने कह दिया है शहीदों और मोमिनों का फिर फर्क यह है, शहीद को तो और जिस्म अता कर दिया जाता है, वो जिस्म बरज़खी जिस तरह आप पहले पढ़ चुके हैं हदीस में, वो अता कर दिया जाता है, लेकिन मोमिनों को वो अता नहीं कर दिया जाता। हजरत नानोतवी ने 3 मसले हल किया इस इबारत में। पहला मसला ये कि शहीद की हयात का मतलब कि शहीद की रूह का इस बदन के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता। दूसरा मसला शहीद को नया जिस्म मिलता है। और तीसरा मसला शहीद की जहां पर भी आपको जिस्मानी का लफ्ज नजर आए, हयात जिस्मानी, हजरत नानोतवी कहते हैं उस जिस्म से मुराद बरज़खी जिस्म है। आप सुनकर हैरान होंगे मौलाना सरफराज खान सफदर साहब की बात। जब आदमी जिद पे उतरता है तो बहुत कुछ करता है। सैयद महमूद आलूसी ने तफसीर रूहुल मानी के अंदर हयात शुहदा की बात करते हुए जिक्र करते हैं कि हयात में इख्तिलाफ है कि सिर्फ रूह की है या रूह माल जसद की है। आगे कहते हैं जुमहूर इसके कायल हैं कि रूह माल जसद की है। बस मौलाना सरफराज साहब ने जहां तक नकल कर दी। आगे क्या था? हजरत सैयद महमूद आलूसी आगे उसी मकाम पे लिख रहे हैं, अम्मा बिहाजल जसद रमीम, ये जसद जो रेजे रेजे हो गया, इसके साथ फरमाते हैं ला मज़ियत फज़ल, इसमें के अंदर तो कोई फजीलत नहीं। और आम जो ज़ाफ़तुल कुलूब मोमिन है, आम ज़ईफ किस्म के मोमिन, उनको शुकूक व शुबहात में डालने वाली बात है। इस जिस्म के साथ की जिंदगी मैं नहीं कह रहा, ये रूहुल मानी वाला कहता है और सैयद महमूद आलूसी कहता है, जिसकी आधी इबारत मौलाना ने नकल की है और आधी खैर नाल बिल्कुल, क्योंकि बरेलवियों का बाज किताबों में रद्द करके, तो बरेलवी जिस तरह आधी छोड़ देते हैं, आप क्या कहते हैं, मीठा मीठा, हाफ हाफ, कड़वा कड़वा, थू थू। आगे जब जिस्म की वजाहत आई, सैयद महमूद आलूसी कहता है अम्मा बिहाजल जसद रमीम, ये जसद रमीम जो रमीम हो गया है, इसके साथ कहते हैं इसमें तो कोई फजीलत नहीं, वो जसद मिसाली है, बरज़खी है। हम नहीं कहते, कौन कहता है? सैयद महमूद और बेजाबी सारे मौलवी पढ़ाते हैं, हर मदरसे में पढ़ाई जाती है। बेजाबी ला तकुल में युक्तल पहली जिल्द मदर और मदारिस के कोरस में लिखा है कि अल्लाह पाक ने जो फरमाया ला किल्ला तशउरून फी तंबीहुन अला अन्नहुम लैसत बिल जसदे, इसमें तंबी है कि शुहदा की हयात ये जसद वाली हयात नहीं है। हजरत मौलाना इदरीस कांदलवी साहब शेखुल हदीस गुजरे हैं, उनकी किताब इल्मुल कलाम देखना, कहते हैं अल्लाह ताला ने शहीदों को जिंदा कहा मगर जिस्म उनका मुर्दा होता है। कौन कहते हैं? मौलाना इदरीस कांदलवी, जानते होंगे ना लाहौर वाले, तो जामे अशरफिया में रहे। अब इन मुफ्तियों से तो फतवा पूछेंगे तो कहेंगे वो मोतजली थे या गुस्ताख थे, ये जो पीछे पुराला बच गया है ये तो यही फतवे देंगे। ये तो मौलाना इदरीस कांदलवी साहब की इल्मुल कलाम देखे आपको पता चलेगा। वो कहते हैं जिस्म उसका मुर्दा होता है, और रूहुल मानी वाला भी कहे वो भी पक्का सुन्नी, और हजरत नानोतवी भी ये बात करें ये भी सुन्नी, अल्लामा सियालकोटी बेजावी के हाशिए पर वो भी यही बात करे वो भी सुन्नी, अमीर अली मलियाबादी वो भी यही बात करे वो भी सुन्नी, सैयद नूरुल हसन शाह साहब इसको दलाइल से साबित करें वो भी सुन्नी। अगर कोई बेचारा इशाती करे तो ये सुन्नी नहीं, आखिर इसका कोई राज तो मुझे समझाओ। तो फिर बात मेरे वाली नहीं है कि असल दुश्मनी इन लोगों की मसला तौहीद के साथ है, ये तौहीद को फुरूई समझते हैं, वरना ये बातें जो हम कर रहे हैं ये तो अकाबिर करते आए हैं। वरना इंसाफ का तकाजा यह था। अब ये फतावा आया हुआ है, ये फतावा उलमाए बलादिल हराम, ये पढ़ लो, उलमाए बलादिल हराम। इसके साथ एक फतावा अल लजना है,
وہ بھی عرب کے علماء کی پورے مقننہ اور پوری مجلس کا. اس کے ساتھ ایک اور فتاوی ہے مفتی صالح اس کا الفتاوی. ان تینوں کے اندر مسئلہ اشاعت التوحید کا لکھا ہے. اب میں کہتا ہوں کیوں تمہارے اندر انصاف نہیں؟ اشاعتیوں کے بارے میں کہتے ہو ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی, تو شیعوں والا تقیہ کیوں کرتے ہو؟ کھل کے کہو کعبہ کے امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی, مسجد نبوی کے امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی, یہ تقیہ کیوں کرتے ہو؟ اگر اشاعتیوں کے پیچھے اس مسئلہ کی وجہ سے نہیں ہوتی تو جو اشاعتیوں ہم کہتے ہیں اس میں جو کچھ لکھا ہے ہمارا وہی مسلک ہے, اللجنہ میں جو لکھا ہے ہمارا وہی مسلک ہے. جب یہ بات ہوئی نا تو وہ ان کے فراڈیے یہ بھی کہنے لگ گئے کہ او جی یہ تو حملی ہے. کون ہے؟ اچھا فقہ کا اختلاف تھوڑا خود کیا کہتے ہیں عقیدہ. مسئلہ کس کیا ہے؟ تو چار اماموں میں کوئی عقیدے کا اختلاف ہے تو پھر حملی شافعی حنفی کا کیا مطلب ہے؟ یہ حضرت نانوتوی بھی حملی تھے. یہ جو ابھی عبارت سنی ہے یہ عبارتیں کون مانے گا؟ تو حیات شہداء کا خلاصہ یہ ہے کہ شہید کی حیات برحق ہے, لیکن شہید کی حیات کا یہ مطلب نہیں روح بدن میں ہو. اگر روح بدن میں ہو تو کسی کو دفن کرنا یہ جائز نہیں, اور دفن کرنے والے ظالم ہیں. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ, قرآن کہتا ہے جس بچی کی روح بدن میں تھی لوگوں نے دفن کر دیا, اس کے بارے میں بھی قیامت کے دن اللہ پوچھے گا. تو یہ شہیدوں کو جو دفن کیا جاتا ہے اگر ان کی روح بدن میں ہے تو بچی کو دفن کرنے والا روح بچی میں ہو تو وہ تو اذا الموعودہ تو نہیں ہے قرآن میں. قیامت کے دن اس کو اس کے زندہ درگور کرنے والے کو سزا ملے, اور جو شہید کو زندہ اس کی روح بدن میں ہو اور دفن کر دے اس سے نہیں پوچھا جائے گا. اور یہ بے ایمان تو کہتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام کو بھی زندہ دفن کیا گیا. اب اس سے بڑھ کر صحابہ پر کیا الزام ہوگا؟ اور بچی کو کوئی زندہ درگور کرے اس کے بارے میں قرآن معاف نہیں کرتا, اور جو کسی عالم, کسی بزرگ, کسی شہید, کسی نبی کو زندہ درگور کرے اس کو اللہ کیسے معاف کریں گے؟ یہ اس سے بڑی بے ادبی اور توہین کیا ہوگی؟ اور یہ کہتے ہیں جب آپ کو دفن کیا جا رہا تھا تو آپ ہونٹ ہلا رہے تھے. اتنے بے ایمان پارٹی, وہ تو نہیں مانتے بخاری قرآن, ان کو نہ سنا ہو. یہ تو صاحب کہتے ہیں ہم نہ قرآن مانتے ہیں نہ بخاری مانتے ہیں, ورنہ وہ تو مسئلہ اب چلے گا کہ بخاری کیا کہتی ہے. پیارے پیغمبر کی اب بات آ رہی ہے. یہاں تک میں مختصر طور پہ فارغ ہو گیا. حیات شہداء کی حقیقت کا مطلب اکابر کی باتیں بھی مزید جس نے دیکھنی ہو تفاسیر موجود ہیں اور کتابیں بھی موجود ہیں, آپ کے پاس حوالے بھی ہیں. خلاصہ یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ شہید کی روح کہاں ہے؟ اچھا وہ شہید, یہ عبارت النص ہے. اب ذرا دلالت النص بھی سنو. وہ شہید جس کو پیغمبر کی غلامی میں یہ انعام ملا کہ موت کے بعد اس کی روح جنت میں جا پہنچی, بھلا اس پیغمبر کی روح کا مقام کتنا اعلیٰ ہوگا؟ یہ دلالت النص ہے, عبارت النص سے شہید کو جو مقام ملا کہ موت کے بعد اس کی روح جنت جا پہنچی ہے اور جنت کے اندر بسیرا کر رہی ہے, یہ شہید ہے. اور اس کو یہ رتبہ نبی کی غلامی میں ملا ہے. وہ پیغمبر جس کے غلاموں کا یہ حال ہے اس آقا کی شان کتنی بلند ہوگی. چنانچہ بخاری میں, مسلم میں سب کتابیں پکار پکار کر کہتی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت میں 9 حدیثیں تو جہاں پر نور الحسن شاہ صاحب نے شمار کی ہے, آپ فرما رہے تھے اللہم الرفیق الاعلی, اللہم الرفیق یہ رفیق اعلیٰ کیا ہے؟ آپ کے پاس جو یہ موجود ہے ذرا دیکھ لیں. رفیق اعلیٰ کی تشریح ہے کیا؟ اللہ کے محبوب بار بار کہہ رہے تھے, 9 کے قریب حدیثیں بخاری میں ہیں, اللہم الرفیق الاعلی, اللہم الحقنی بالرفیق الاعلی, یہ کہہ رہے تھے. تو اب ذرا دیکھنا ہے یہ رفیق اعلیٰ کہاں ہے اور کیسی ہے, باقی بات میں ذکر کرتا ہوں. یہ صفحہ نمبر 6 پہ آ جائیں.
आखिर कलिमतिन तकल्लमा बिहा, आपका आखिरी कलमा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला वो ये था अल्लाहुम्मर रफीकल आला, ये बुखारी है। और फिर मअल्लदीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदा वस्सालिहीन, ये लफ्ज आपने बोला। और आगे यही आ रही है फरफा रसउ इलस्समा वकाला फिर रफीकिल आला, फिर रफीकिल आला, यानी अल्लाहुम्मा अलैकनी बिर रफीकिल आला, अल्लाह मुझे रफीके आला में पहुंचा दे। ये रफीके आला है क्या? रफीके आला अर रफीकिना इस्मो जिनसिन यशमलुल वाहिदा व मा फौकहु वल मुरादो अल अंबिया। फरमाते हैं जहां इसमें जिन्स है इससे मुराद है अंबिया। और मन ज़ोकिरा फिल आया, और जिनका जिक्र इस आयत में है मिनन नबिय्यीना व सिद्दीकीना व शुहदा, मन ज़ोकिरा फिल आया, जिनका जिक्र इस आयत में किया गया है कि रफीक आला वो मकाम है जो अंबिया की अरवाह का मुस्तकर, शुहदा की अरवाह का मुस्तकर, सिद्दीकीन की अरवाह का मुस्तकर। और वो क्या है? क्या है? चलो हमारे पास तो फिर भी थोक का हिसाब है, बुखारी उठा लो, वहां पर अल्लाह के नबी फरमाते हैं मैंने जन्नत की सैर की। ये भी है आपके पास। मैं तो अब एक एक चीज के पढ़ाने नहीं बैठ सकता, सिर्फ इशारा कर रहा हूं, आप देख लेना। फरमाते हैं कि मैंने जन्नत की सैर की। रफीक आला का तायुन भी चलो हदीस से कर देते हैं और फिर सहाबा से कर देते हैं, बाद वाले मुहद्दिसीन से बाद में करेंगे। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैंने सैर की, और अब तेरी मर्जी मान या ना मान, 3 मासूमों की बात है। कितनों की? पहले शहीद भी हमारे हक में शहादत दे चुके हैं, अंतरुद्दा अरवाहना फी अन्ना आयाउन फिल जन्ना। अल्लाह के रसूल भी हमारे हक में शहादत दे चुके हैं, खुदा का कुरान भी हमारे हक में शहादत दे चुका है। अब 3 मासूम और आ गए। मीकाईल मासूम है, जिब्राईल मासूम है, और इमामुल अंबिया खातमुल मासूमीन हैं। आप इमामुल अंबिया हैं। फरमाते हैं 2 मेरे साथ थे, मीकाईल जिब्राईल, दोनों सैर हो रही थी। जब जन्नत में देखा, और ये रूहानी सैर थी। ये कौन सी सैर थी? मनामी और रूहानी सैर थी। उस सैर करते करते फरमाया मैंने एक महल देखा, ये बुखारी पढ़ रहा हूं, महल देखा। मैंने कहा कि ये किसकी मंजिल है? जिब्रील और मीकाईल दोनों ने कहा हाजा मंजिलो का या रसूल अल्लाह, ये तुम्हारी बिल्डिंग और तुम्हारी मंजिल है। मैंने कहा दाआनी अदखुल मंजिली, मुझे जरा छोड़ो, मैं अपनी मंजिल और बिल्डिंग को देख के आऊं। ख्याल है? फरिश्तों को आपने क्या कहा? मुझे छोड़ो, मैं अपनी बिल्डिंग को। अब दोनों कहते हैं इन्नहु कद बाकिया लका उम्रुन, अभी तुम्हारी उम्र बाकी है, दुनिया की जिंदगी बाकी है। और जब दुनिया की जिंदगी इस तक मलता पूरी हो जाएगी, उम्र पूरी हो जाएगी, अतईता मंजिल का या रसूल अल्लाह, तुम्हें ये बिल्डिंग अता कर दी जाएगी। और वो बिल्डिंग क्या है? जन्नतुल फिरदौस की बिल्डिंग है, और उसी का नाम है रफीके आला, जो मुस्तकर है अरवाह अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातो वस्सलाम का। वही अलामा फतुल बारी वाला अलामा इब्ने हजर ने यही माना किया, अल मुराद अल अंबिया व मन ज़ुकिरा फिल आया, यही माना। ये जो उम्दा लिखा है, इस उम्दा से मुराद उम्दतुल कारी है। अल्लामा ऐनी ने भी यही माना किया है, इरशादुस सारी के अंदर भी यही माना है। आगे ये कहते हैं कि रफीक, ये बुखारी की रिवायत आगे आ गई। आगे जरा हवाला देखें इब्ने मसूद का। इब्ने मसूद का हवाला है वो नीचे, काला रजुलुन इब्ने मसूद कोबेदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐना होबा। एक आदमी ने इब्ने मसूद से पूछा कि अल्लाह के रसूल की रूह मुबारक परवाज कर गई है, अब कहाँ हैं आप? तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने फरमाया काला फिल जन्ना। कहाँ है? काला फिल जन्ना। ये नबी का सहाबी कहता है। मैं कहता हूं चलो कोई शरह सुदूर को ना माने, है तो बाबा सुयूती की, चलो कोई ना माने, बुखारी उठाओ, जहां पर भी होगा बुखारी में जहां पर साफ लफ्ज आ रहा है
حضرت سیدہ فاطمہ تو زہرا فرماتی ہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فلما ماتا قالت فاطمہ، تو جب آپ فوت ہو گئے حضرت فاطمہ تو زہرا نے کہا یا ابتا من جنت الفردوس ماوا، اے میرے ابا جان ہمیں چھوڑ کر آپ نے جنت الفردوس کو پکا ٹھکانہ بنا لیا اور ماوا اور مستقر بنا لیا۔ معلوم ہوتا ہے کہ قرآن و سنت کی روشنی میں یہ چیز واضح ہوتی ہے، حیات شہداء برحق پر روئیں جنت میں، حیات انبیاء برحق پر روئیں جنت میں، اور حیات امام الانبیاء برحق پر روئے مبارک جنت میں ہے، اس بدن میں نہیں ہے۔ اور یہی ہمارا عقیدہ تھا جس پر میں نے چند باتیں ذکر کر دی۔ اب چونکہ نماز کا وقت قریب ہے اس لیے کل انشاءاللہ العزیز ہاں پرچیاں شرطیاں دینی ہیں تو وہ دے سکتے ہیں۔ ہاں کہتے ہیں نبی جہاں دفن ہے وہ جگہ تو جنت ہے، یعنی جنت کا ٹکڑا ہے تو جنت میں زندہ ہوتا ہے، مردہ نہیں ہوتا۔ توجہ کرو توجہ کرو، یہ جتنے ان کے جاہل محققین ہیں جن کے دل میں ذرا خوف خدا نہیں، نہ رسول کا شرم نہ خدا کا شرم، تو وہ اس قسم کے اوٹ پٹانگ ٹوٹ کے پیش کرتے ہیں۔ اور ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، کہتے ہیں آپ کی قبر مبارک جو ہے وہ علاقہ جو ہے وہ روضۃ من ریاض الجنہ کا ہے۔ اب ذرا خیال کرنا ہے، جنت آپ دفن کہاں ہے جہاں آپ کو موت آئی؟ جنت میں موت آتی ہے؟ دلیل تو ہوئی نا، یہ بیچارے تب تو بھاگتے۔ ایک مولوی صاحب، یہ بڑا مولوی تھا، جھنگ کا، سفید داڑھی تھی، وہ بیچارہ آپ پھنسا، اس کو شیطان نے برگلایا، وہ مجھے پہچانتا تو تھا نہیں، آ گیا۔ اس کا مقصد تھا تقریر کا روب ختم کروں گا، میں کہوں گا آؤ جی مناظرہ کرو، تو یہ کہیں گے نہیں جی میری سفید داڑھی ہے، یہ سمجھے گا کوئی بڑا فن خان ہے۔ شیخ تو مجھے تو پتا ہے ان کے بڑے سے بڑا جتنا ہوگا وہ بڑے سے بڑا جاہل ہوگا جو اس نظریے کا ہے۔ میں تو ان کے ساروں کو جانتا ہوں، آپ کو پتہ نہیں کیا آپ نے سمجھا ہوا ہے، ان کا جو بڑا حضرت اقدس ہوتا ہے بڑا جاہل وہ ہوتا ہے۔ تو وہ آ گیا، ان سے میری مراد ہے وہ خاص غالی گروہ، اتحادیوں کے باپ سے لے کر بیٹے تک اور پوتے تک، وہ مراد ہے۔ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، کوئی خواہ اپنے اوپر غلط فٹ نہ کرے۔ جب بھی میں بات کرتا ہوں تو یہ ماسٹر اکاڑوی کے جتنے چیلے اور اتحادی گروہ ہیں یہ میری مراد ہوتا ہے، مت کوئی دوسرا اپنے اوپر خواہ چسپا کرنے کی کوشش کرے کہ میں بھی ان میں ہوں۔ اگر کوئی ہو تو تب کوئی مسئلہ نہیں، لیکن میری مراد نہیں ہے۔ ویسے آ جائے تو میں ذمہ دار بھی نہیں ہوں، جو خدا رسول پہ جھوٹ بولے میں اسے کیسے معاف کروں؟ تو اب ذرا ذہن میں رکھنی ہے بات۔ وہ آ گیا، یقین فرمائیں، آپ وہاں علاقے سے پوچھیں، وہ جب پہلے تو کہتا ہم شرطیں طے کرنے آئے، شرطیں تو طے ہو گئی، وہ جو کہتا گیا میں لکھتا گیا، میں چل یہ جو تو کہتا ہے عقیدہ تو میرا تھا، میں نے لکھ کے دینا تھا، لیکن تو خواہ یہ لکھ یہ لکھ۔ میں نے کہا جو لکھا کرا صحیح، کوئی لے آ اس بڑے فن خان کو۔ تو وہ کہتا ہے بعد میں نے کہا مناظرہ کون کرے گا؟ کہتا ہے میں نے کہا تو کرے گا؟ کہتا ہے اس کا پریشر لیک ہو گیا اور اس کی شلوار خراب ہو گئی۔ یہ مذاق نہیں کر رہا، اللہ جانے ویسے بیمار تھا یا کیا تھا، وہ ساتھیوں سے پوچھے، پورا بستر بھی خراب ہو گیا اور بس صرف اتنی بات تھی۔ تو اب دعویٰ دیکھو، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، اگر یہ جنت حقیقی ہے میں پوچھ سکتا ہوں آپ جہاں پر دفن ہیں وہاں پر آپ کو موت ہے، حقیقی جنت میں موت آتی ہے؟ تو پھر ما ہوا جوابکم ہوا جوابنا۔ اچھا قرآن کہتا ہے کہ مشرک جنت میں اس طرح نہیں داخل ہو سکتا حتیٰ یالے جل جمالو، جس طرح سوئی کے دک سے اونٹ نہیں گزر سکتا۔ ایمان سے بتاؤ اس خطہ میں مشرک نہیں جاتے؟ اللہ پاک تو خبر دے رہے ہیں جو حقیقی جنت ہے، جس طرح سوئی کے ناکے سے اونٹ کا گزرنا محال ہے، اسی طرح مشرک کا حقیقی جنت میں جانا بھی محال ہے۔ انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جس نے شرک کیا
اللہ نے اس پر جنت حرام کی. اگر یہ حقیقی جنت ہے تو وہاں پر پھر مشرک کو تو نہیں جانا چاہیے, نہیں تو خدا کا قرآن جھوٹا بنتا ہے معاذ اللہ. قرآن کہتا ہے کہ مشرک جنت جا سکتا نہیں, اور یہ کہتے ہیں ہے بھی جنت اور اسم بھی بچا. اگر جنت ہوتی تو یہ جا سکتے, اور مشرک جا سکتے جنت میں. اچھا اب ذرا دیکھو دو باتیں. ایک مولوی صاحب سے میں نے بات کی, میں نے کہا مولوی صاحب چونکہ چنانچہ نہیں کرنا, دلیل آپ نے دیا پکے رہنا ہے. یہ حقیقی جنت ہے تو حقیقی جنت میں موت نہیں آتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت یہاں پہ آئی ہے. اگر حقیقی جنت ہے تو جہاں موت کیسے آ گئی؟ کہتے ہیں اوپر سے جنت نہیں, نیچے سے جنت ہے. میں نے کہا تیرا کلمہ بھی اوپر سے ہے, نیچے سے نہیں. بھئی مانا کس نے یہ تشریح کی ہے؟ حدیث میں بھی منمانی, قرآن میں بھی منمانی, سارا ڈرامہ بنایا ہوا. تو ما بین بیتی و منبری روزۃ من ریاض الجنہ برحق ہے. اس کے متعدد معانی محدثین نے بیان کیے, لیکن یہ خواہ فراڈی ہیں. یہ لوگوں کو تشویش میں ڈالنے کے لیے باتیں ایسی کرتے ہیں, ورنہ لمبی بات تو انشاءاللہ میں کل کروں گا. صرف آج اتنی بات سمجھ لو, ہو سکتا ہے کل ملاقات ہی نہ ہو سکے, آپ نہ ہوں یا میں نہ ہوں. تو بہرحال ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے, حدیث ہے. ان مولویوں کے اوپر اگر ماں چڑھ جائے تو یہ جنت میں ہوں گے. اچھا الجنت تحت ظلال السیوف, تلواروں کے سائے کے نیچے جنت ہے. کیا مطلب اوپر تلوار کا سایہ کرو نیچے جنت ہے؟ یا ایسے ملحد اور محرف سے جہاد کرو, شہید ہو جاؤ تو جنت میں پہنچو, وہ سبب ہے. اس کا معنی بخاری کی حاشیے پر دیکھ لینا, وہاں پر لکھا ہے, لیکن ان بے توفیقوں کو توفیق ہی نہیں ہے. وہاں پر لکھا ہوا ہے اس کو جنت کیوں کہا گیا؟ لأن العبادت فیہا تؤدی الی الجنہ. کیوں؟ لأن العبادت فیہا تؤدی الی الجنہ. صاحب وہاں پر لکھا ہے, یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں, لیکن انہوں نے تو فراڈ کرنا ہوتا ہے. بخاری نہ ہو تو مشکات کا حاشیہ دیکھ لو, جہاں پر بھی یہی بات لکھی ہے, مرکات میں دیکھ لو. تو بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا, جنت ماں کے قدموں کے نیچے حق. اس سے بھی واضح سنو, مشکات میں بھی ہے, سیاہ ستہ میں بھی. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اذا مررتم بریاض الجنہ فرتعوا منہا, جب جنت کے باغوں سے گزرا کرو ان میں چرا کرو. تو صحابہ نے پوچھا ما ریاض الجنہ, جنت کے باغ کیا ہیں؟ آپ نے فرمایا المساجد, ساری مسجدیں جنت کے باغ ہیں. آپ نے پنکھا کیوں لگایا ہوا ہے؟ جنت میں پنکھے لگائیں گے؟ پسینہ آئے گا جنت میں, اس طرح کا پسینہ. جنتی کی پسینے کی تو خوشبو ہوگی. اور جنت میں تھکاوٹ بھی, مسجد میں تھکاوٹ ہوتی ہے؟ جنت میں تو نہیں ہوگی, لیکن مسجد میں کچھ مر بھی جاتے ہیں. تو یاد رکھو یہ فراڈ ہے. اصل میں جو حدیث کا مطلب ہے محدثین نے بیان کر دیا کہ دو مطلب واضح ہیں, اور بھی ہیں دو مطلب. ایک یہ ہے کہ جس طرح جنت رحمت الہی کا مستقر ہے, اللہ کی رحمت جنت کی جگہ پہ برستی ہے, جنت میں برستی ہے. یہ جگہ یہ مرکز ہے اشاعت التوحید و سنہ کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جگہ پہ بیٹھ کے یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم, یہ پورے دین کی بنا ہے, مرکز ہے. تو جس طرح خدا کی رحمت جنت میں برستی ہے, اس جگہ پہ بھی اللہ کی رحمت ایسے برستی ہے. ایک دوسرا لأن العبادت فیہا تؤدی الی الجنہ. تیسرا مطلب محدثین نے بیان کیا. ساتھ حدیث کا ایک اور جملہ بھی ہے, لیکن ان کو بخار کیا پتہ نہیں تپ چڑھ جائے کہ وہ کبھی بھی پڑھیں. ساتھ یہ بھی ہے ومنبری علی الحوض, ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ کے ساتھ یہ بھی ہے منبری علی الحوض. اب جو حاجی جاتے ہیں مسجد نبوی کے محراب میں حوض کوثر ہے, تو اس کا معنی یہی متعین کر رہا ہے اگلا جملہ کہ قیامت کے دن آپ کا منبر بھی حوض پر منتقل کر دیا جائے گا, اور یہ جو ٹکڑا مبارک ہے یہ بھی جنت میں منتقل کر دیا جائے گا. مطلب تو صاف تھا, لیکن اگر کوئی بےایمانی کرے تو آپ بےایمانی والے, وہ میں نے پہلے بتایا نہیں ہے, ختم ثابت کرنے والوں نے ختم اللہ علی
कुलूबिहिम, اس کا تو کوئی علاج نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح اقدس تو جنت الفردوس میں ہے. تو تھانوی صاحب کہتے ہیں کتنی دفعہ درود شریف پڑھنے سے نبی پاک کی زیارت ہوتی ہے. ہاں زیارت کس میں ہوتی ہے؟ خواب میں. اور خواب کے متعلق جہاں اتمام البرہان میں سارے علماء کے حوالے مولانا سرفراز صاحب نے جمع کر دیے ہیں. کہتے ہیں خواب میں جو آپ کی زیارت ہے نہ آپ کے روح کی زیارت ہے نہ مدینہ اقدس میں مدفون جسد اقدس کی زیارت ہے. جسد مثالی یہی ہے نا جسے چڑھتے ہیں. خواب کی زیارت یہی ہے. اور میں نہیں کہہ رہا، مولانا سرفراز صاحب نے امام غزالی کے حوالے سے لکھا اور بزرگوں کے حوالے سے لکھا آپ کی خواب میں زیارت برحق ہے، لیکن مدینے کا مدفون جسم اس کی زیارت نہیں ہوتی، نہ روح مبارک کی ہوتی ہے، بلکہ تمثل روحی یا جسد مثالی یا عالم مثال کی وہ انکشاف مانوی ہو یا وہ مانوی چیز ہے جو یہ حسی چیز کا غیر ہے. تمام امت اس بات پر متفق ہے. تو زیارت کا ہونا کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. زیارت ہوتی ہے، آپ بھی درود پڑھے آپ کو بھی ہوگی. تو یہ تو مانوی اثرات ہوتے ہیں. اچھا آپ یہ بتائیں، آپ میں سے ایک دوسرے کو خواب میں ملتے ہیں یا نہیں ملتے؟ اگلے آدمی کو پتا ہوتا ہے میں فلاں کے خواب میں گیا ہوں. تو خواب کا تو ایک جہان ہی جدا ہے. تو ابھی بیداری والا مسئلہ طے کرو، خوابوں کی دنیا اور ہے. تو خواب میں زیارت پر حق ہے وہ تو مسئلہ ہو گیا. بعض مولوی کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک میں روح لوٹائی جاتی ہے. بعض کہتے ہیں روح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک میں روضہ مبارک میں درود سنتے ہیں اور جو لوگ درود سے سلام بھیجتے ہیں وہ پہنچایا جاتا ہے. تو ان مولویوں حضرات کی خدمت میں گزارش ہے کوئی ایک آیت یا کوئی حدیث متواتر، اس کو تم عقیدہ سمجھتے ہو، عقیدہ کے اس بات کے اصول آپ کے ان کاغذوں میں لکھے ہیں، ان کا مطالعہ کر لینا. ایک آیت صرف یا ایک حدیث متواتر پیش کرو، ہماری سر آنکھوں پہ ہے، کوئی ضد نہیں. لیکن جب آیت بھی نہ ہو حدیث بھی نہ ہو اور پھر ما انت بمسمع من فی القبور کے عموم کو کس دیانتداری سے خاص کرو گے؟ یا تو حنفی ہونے کا اعلان یا تو غیر مقلد ہونے کا اعلان کرو، حنفیت کا دعویٰ چھوڑو. اگر حنفی ہو تو امام اعظم کے اصول کے مطابق اس آیت کی تخصیص ہو سکتی نہیں ہے. قرآن کے جو عام ہوتا ہے وہ تمام افراد کو قطعاً اور یقیناً شامل ہوتا ہے. باقی کل اور پرچیاں لکھ کر آنا، کوئی مسئلہ نہیں. اب تو عصر کا ٹائم ہو گیا ہے نماز کا. تو آپ یہ ذرا ذہن میں رکھیں، ایک تو ہوتی ہے نا رٹے رٹائے ٹوٹ کے، ان سے ہٹ کر جو میں نے مسئلہ بیان کیا ہے اس مسئلے پر اگر کسی کو اعتراض ہو اس پہ پرچیاں لے آئیں. باقی ادھر ادھر کے ٹوٹکوں کی ضرورت ہی نہیں. انشاءاللہ یہ ساتھ ساتھ تھوڑا تھوڑا مسئلہ چلے گا. کل انشاءاللہ العزیز مسئلہ علم غیب پوری تنقیحات کے ساتھ، اور اگر وقت بچا تو یہ مسئلہ بھی کچھ رہتا ہے عذاب و ثواب قبر کی حقیقت بھی وہ بھی بیان کرنا ہے، اس کی کیا ترتیب ہے. تو آپ حضرات خود بھی تشریف لائیں اور سارے ساتھی بالخصوص نوجوان سٹوڈنٹ قسم کے یا پڑھے لکھے حضرات وہ ضرور تشریف لائیں اور اس موضوع پر جو بھی آپ سارے مبلغ بن جائیں. پورا گشت تو اپنے سارے دوستوں کو لائیں اور اس پروگرام میں شرکت کریں اور آپ کے جو سوال ہوں عقائد کے حوالے سے آپ بلا نسلم علی رسولہ الکریم اما بعد